common lecture. Then comes the ombudsman. ombudsman कहते हैं मुख्तसिब को. मुख्तसिब कौन है? वो मुख्तसिब है कि सारे हिसाब रखता है, यानी जो आपका जो आपके जो सिविल ये मुंतज़िमा है या आपके मुतल्लिका जिन पर उसको जुरिस्डिक्शन है, ombudsman उनकी उनका हिसाब रख, यानी उनके खिलाफ शिकायत सुन सकता है. अब इसके फंक्शन क्या है? पहली बात तो ये कर लें कि इसके फंक्शन क्या है. सुनिए, पहली बात, बुराई का खात्मा. बुराई क्या है? ये एक इसका उफ्क जो है वो बहुत वसी है. बुराई का खात्मा करना, बुराई का इम्तना करना, इम्तना मना करना, उसके बाद गलत चीज़ को दुरुस्त करना, यानी किसी ने कोई गलती कर दी, एडमिनिस्ट्रेटिव अफसर ने उसको दुरुस्त करना. देन एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी के नाक में नकेल डाल के रखना ताकि वो अपनी हदूद से तजावुज़ ना करें. रिलीफ टू द कॉमन मैन, आवाम को रिलीफ देना. ये एक, इसमें वकील करने की आपको ज़रूरत नहीं होती. वो जो भी है वो आपका एक दरख्वास्त देना पड़ती है ombudsman को, तो he takes the cognizance. Then राइट्स ऑफ द पीपल मे नॉट बी वायोलेटेड. आवाम के जो हकूक़ हैं वो वायोलेट ना हो. क्या मतलब है इसका? कि उनके ख़िलाफ़ उनके हकूक़ इंटैक्ट रहें, उनकी खिलाफ वर्जी ना हो. देन कैन टेक सू मोटो एंड डायरेक्ट सू मोटो एक्शन ले सकता है. मिसाल के तौर पर टैक्स वाले जो लोग हैं वो आपका रिफ़ंड नहीं देते. ही कैन टेक सू मोटो एक्शन एंड आस्क द कमिश्नर कि मुझे बताओ कि कितने रिफ़ंड बकाया है और क्यों इशू नहीं करते. ठीक है ना, सू मोटो. लेकिन वो छोड़िए. नो अथॉरिटी टू इंटरफियर इन जुडिशल प्रोसीडिंग्स. इसको कोई इख्तियार नहीं कि जुडिशल प्रोसीडिंग्स में, मसलन डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के सामने कोई चीज़ है या कोई जुडिशल प्रोसीडिंग है, उसमें ombudsman बिल्कुल बेइख्तियार है, उसमें ये मदाखलत नहीं कर सकता. एंड कैन इंस्पेक्ट एंड हियर अगेंस्ट एनी मिनिस्ट्री एक्सेप्ट इलेक्शन कमीशन. किसी भी मिनिस्ट्री, किसी भी वजारत से मुतालिका जो बात है, शिकायत है, वह ये सुन सकता है. अब मैं इसको आपकी के लिए दोहराता हूँ कि आमतौर पर ये ही इज़ ए मैन. अब ombudsman होगा कौन? ombudsman कोई भी आदमी हो सकता है who has the qualification, जिसके पास जो पढ़ा लिखा हो, मैन ऑफ इंटेग्रिटी हो. मैन ऑफ इंटेग्रिटी हो यानी बददियानत ना हो और साहिब किरदार हो. ऐसा आदमी जो है वो ombudsman मुकर्रर किया जाता है आमतौर पर. उसके क्या इख्तियारात हैं, क्या कर सकता है? नंबर 1, अब सुनिए, मैं अंग्रेज़ी में बात करूँगा. टू फॉरबिड एंड एरेडिकेट द ईवल. जो बुराई है, बुराई देखिए ये एक रिलेटिव टर्म है. यहाँ एक चीज़ बुराई है, यहाँ वही चीज़ बुराई नहीं शुमार होगी. ये रिलेटिव टर्म है, लेकिन इसको जनरल टर्मिनोलॉजी में हर वो चीज़ जो खिलाफ कानून या खिलाफ असूल मुआशरा हो उसको बुराई कहा जाता है. तो इसका काम क्या है कि ये बुराई का इम्तना करे और बुराई को ख़त्म करे. नंबर 2, टू सेट द रॉन्ग राइट. अगर कोई काम गलत है तो गलत को
درست کرے، غلط کو درست کرے، یعنی بگاڑ کو سدھار میں تبدیل کرے۔ اب یہ بگاڑ اور سدھار جو ہے یہ آپ کو اسی وقت پتہ چلے گا جب کوئی معاملہ آپ کے سامنے آئے گا کہ یہ بگڑا ہے یا سدھرا ہے۔ دین ٹو کیپ دی ایڈمنسٹریشن ود ان دی فور کارنرز آف لا، سب سے بڑا کام جو ہے وہ اس کا یہ ہے کہ ایڈمنسٹریشن کو نتھ ڈال کے رکھتے ہیں اور اس کو اس کے حدود اور قیود سے باہر نہیں جانے دیتے۔ اس کو یہ اختیار ہے کہ اس کے خلاف فیصلہ دے، اسٹرکچر پاس کر دے اور کوئی بھی سزا ریکمینڈ کر دے۔ رینڈر ریلیف ٹو دی کامن مین اگینسٹ دی کامن مین، یہ عمومی معاملات جو عدالت میں زیر بحث نہ ہوں ان میں جو عوام ہیں ان کے معاملات میں بھی دیکھتا ہے، لیکن اگر کوئی میٹر سب جوڈس ہے یا وہ تقاضا کرتا ہے جوڈیشری کا تو پھر ان کو اختیار نہیں ہوگا۔ انشور دی رائٹس آف دی پیپل may not be violated، یہ دیکھے گا کہ جو عوام کے حقوق ہیں، بنیادی حقوق ہیں یا ادروائز ان کو قانون کی روح سے ملے ہیں یا رواج یا رسوم کے تحت ان کے جو حقوق ہیں اور مناسب ہیں وہ حقوق ان کو ملیں۔ معاشرہ اگر کاروباری کا اختیار دیتا ہے تو وہ حقوق آپ چیلنج نہیں کر سکتے، وہ حقوق وہ زیر باس نہیں لائے جا سکتے، ان کا امتناع کیا جائے گا۔ دیر از نو جسٹیفکیشن فار دیٹ، اور امبڈسمین یہ کام کر سکتا ہے۔ پبلک انٹرسٹ کیا ہے؟ مفاد عامہ، جس میں ایک نہیں دو نہیں بلکہ عوام کا فائدہ ہو، دیٹ از دی پبلک انٹرسٹ۔ پبلک انٹرسٹ میں جتنے بھی کام فال کرتے ہیں وہ یہ ان کو کرنے کے لیے یہ اقدام کر سکتا ہے، اور یہ تصور ہوتا ہے کہ جو یہ محتسب ہے یہ کیا ہے؟ ہی از اے پرسن آف نالج، صاحب علم ہے، انٹیگریٹی، با کردار ہے، کمانڈنگ رسپیکٹ، اور ایسا ہے کہ لوگ اس کی عزت کرتے ہیں۔ اب مجھے ایک بات، خیر وہ جملہ معترضہ ہے میں نہیں کرتا، چھوڑے۔ کین ایکٹ سو موٹو، بغیر کسی درخواست کے، دی اینی میٹر وچ از آف پبلک امپورٹنس، وہ اس میں پبلک امپورٹنس کے میٹر میں مداخلت کر سکتا ہے۔ نو اتھارٹی ٹو انٹرفیئر ود دی جوڈیشل میٹر، جوڈیشل پروسیڈنگس میں اس کو کوئی اختیار نہیں۔ اینڈ ہی از ٹو ڈائگنوز، اب دیکھو یہ بات مزے کی ہے، یہ تشخیص کرے گا کہ فلاں فلاں چیزیں معاشرے میں جو ہیں یہ برائیاں ہیں، گہرائی ہیں، غلط ہیں وغیرہ وغیرہ۔ پھر انویسٹیگیٹ کرے گا، اس میں یہ دیکھے گا کہ یہ کیوں ہیں، کیسے ہیں، اور ریکٹیفائی اور ان کو دور کرنے کی تدابیر کرے گا۔ اب نیکسٹ ہے ریکٹیفائی اینی انجسٹس ڈن ٹو دی پیپل، اور کوئی بھی نا انصافی جو ہے وہ اس کو رد کرے گا، اس کو ختم کرے گا، اس کو اچھا جی، کین انسپیکٹ اینڈ ہیئر اگینسٹ اینی منسٹری ایکسیپٹ دی الیکشن کمیشن، اور کسی بھی منسٹری کے تحت کام کر سکتا ہے، اور اٹس کی جو جورسڈکشن ہے دیٹ از ود ان دی ہول آف پاکستان، دی ہول آف پاکستان۔ اب دیکھیے یہ تمام بات ہم نے سن لی، کر لی، امبڈسمین کی جو کوالیفیکیشن تھیں وہ بھی دیکھ لی۔ بات یہ ہے قانون ہیں، قانون پہلے سے ہیں لیکن قوانین پر عمل نہیں کیا جاتا، نئے قانون بنا دیے جاتے ہیں، حالانکہ پرانے قوانین جو ہیں انصاف کے حصول کے لیے وہی کافی اور شافی تھے۔ اس کے ساتھ ہی آپ کی جوڈیشری سے متعلقہ جو چیزیں ہیں وہ ختم ہو گئی۔